السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں کے نیوز چینل۔ روایتی تھانہ کلچر میں تبدیلی کے لیے آئی جی پنجاب کا اہم اقدام۔ پنجاب پولیس کی اسپیشل انیشیٹو پولیس اسٹیشن پروجیکٹ کی افتتاح۔ اسپیشل انیشیٹو پولیس اسٹیشن پروجیکٹ کے تحت جدید ٹیکنالوجی اور اسمارٹ ورکنگ کے آئیڈیاز پر مشتمل ماڈل پولیس اسٹیشن تھانہ کلچر کی تبدیلی میں اہم کردار ادا کریں گے۔ پروجیکٹ میں اسمارٹ اینڈ کمیونٹی پولیسنگ کے طرز پر شہریوں کی جان و مال کے تحفظ کے ساتھ سہولیات کی فراہمی کو یقین بنایا جائے گا۔ ماڈل پولیس اسٹیشن میں کاؤنٹر ٹوکن سسٹم کے ذریعے شہریوں کو بروقت رہنمائی اور جدید سہولیات فراہم بھی ہوں گی۔